بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ 22 جون 2020، 1441۔ آج کے دن کے بھائی میں آپ کے ساتھ کرونا وائرس کے کیس شیئر کروں گا۔ سعودی عرب سے آج کتنے کیس ریکارڈ کیے گئے ہیں، کس شہر سے کتنے کیس آئے ہیں، کتنے لوگ صحت یاب ہوئے ہیں اور کتنے لوگوں کی آج کے دن وفات ہوئی ہے اس وائرس کے چلتے ہوئے سعودی عرب میں۔ تو آپ کو بھائی پاکستان سے تھوڑا اپ ڈیٹ کرتا چلوں۔ یہاں میں پاکستان میں اس وقت بھائی کنفرم 1,81,088 کیس ہو چکے ہیں جی، جن میں سے ایکٹیو 1,06,040 افراد ہیں جو کہ ابھی بھی اس وائرس کا شکار ہیں لیکن اچھی حالت میں ہیں۔ تو ڈیتھ پاکستان میں اس وقت 3,590 افراد کی ہو چکی ہے جی، اور ریکور کیس پاکستان میں اس وقت 71,458 ہو چکے ہیں جو کہ الحمدللہ اس وائرس کو شکست دے کر صحت یاب ہو چکے ہیں۔ تو سعودی عرب کے بھائی آپ کو ایک دفعہ ٹوٹل فگر بتاتا چلوں، سعودی عرب میں اس وقت تک ٹوٹل فگر 1,61,005 ہو چکے ہیں جی، جن میں سے ریکور یعنی کہ جو صحت یاب ہو چکے ہیں 1,05,175 الحمدللہ، اور ابھی تک سعودی عرب میں وفات ہو چکی ہے جی 1,307 افراد کی، یعنی کہ 1,307 افراد کی۔ تو یہاں بھائی آپ کو سب سے پہلے میں سعودی عرب سے آج ایک اچھی خبر دیتا چلوں۔ سعودی عرب میں آج ایک ہی دن میں الحمدللہ 4,045 افراد صحت یاب ہوئے ہیں جی الحمدللہ، اور آج سعودی عرب میں کیس ریکارڈ کیے گئے ہیں جی 3,393، اور جن میں ریاض ہی سر فہرست ہے جی، دیکھ لیں گے آپ 438 کیس کے ساتھ، جدہ 388 کیس ہے جی، دمام 345 کیس ہے، مکہ المکرمہ 269 کیس ہے جی، قطیف 217 کیس ہے جی، حفوف 183 کیس ہے جی، مدینہ المنورہ 169 کیس ہے جی، خمیس مشید 150 کیس ہے جی، طائف 121 کیس ہے، ابا 79 کیس ہے، حائر 77 کیس ہے، حفر الباطن 65 آئی، زہران 56 ہے جی، سقفی 56 ہے جی، نیچے دے لیں بریدہ 53 ہے جی، جبیل 52 ہے جی، خوبر 49 ہے جی، مبرز 43 ہے، وادی دوار دواسر 42 ہے جی، یمبو 31 ہے جی، اور ناس 29 ہے جی۔ تو نیچے وہی 5-7-10 ایسے چل رہے ہیں مختلف شہروں میں۔ تو ٹوٹل ابھی تک سعودی عرب میں 1,61,005 ہو چکے ہیں جی، اور ابھی تک سعودی عرب میں صحت یاب ہو چکے ہیں 1,05,175 الحمدللہ، ابھی تک سعودی عرب میں وفات ہو چکی ہیں جی 1,307 افراد کی۔ تو بھائی اگر آج کی بات کریں تو آج ایک ہی دن میں 40 افراد کی وفات ہوئی ہے اس وائرس کے چلتے ہوئے، اور آج کیس جیسا کہ 3,393 ریکارڈ کیے گئے ہیں لیکن صحت یاب آج افراد ہوئے ہیں جی 4,045 الحمدللہ۔ جیسا کہ روز بروز سعودی عرب میں صحت یاب ہونے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، آج بھی آپ دیکھ لیں جی 3,393 کیس ریکارڈ کیے گئے ہیں اور 4,045 افراد الحمدللہ آج ایک ہی دن میں صحت یاب ہوئے ہیں، یعنی کہ کیسوں کے حساب سے 1,000 کے قریب لوگ زیادہ صحت یاب ہوئے ہیں سعودی عرب میں آج ایک ہی دن میں۔ بھائی ویڈیو اچھی لگے تو اپنی صحت کا خیال رکھیے گا، ماسک ضرور پہنیے گا۔